اللهم صل على محمد وآل محمد. یہ جو دجال آئے گا جو آیا ہے, دیکھیں دجال دو ہے, ایک دجال وہ ہے جو شخص ہے, ایک دجال فتنہ ہے. ٹھیک ہے, فتنہ آ چکا ہے آپ کے سامنے, فتنہ آ چکا ہے. یہ کیا کرتا ہے, یہ دنیا کو معجزے سے خوبصورت دکھائے گا آپ کو, کہ وہ انشاءاللہ سنڈے کو ہم بیان کریں گے کہ میڈیا کا کیا کردار ہے, لیکن بہرحال جمعے کا دن ہے, امام سے منصوبہ ہے, خوب واجب ہے انسان یہ گفتگو کرے. دجال دنیا کو خوبصورت دکھائے گا, یعنی جہنم کو جنت بنائے گا, بولے گا ادھر آؤ, اور لوگ آئیں گے, ہاں لوگ آئیں گے, معجزے دکھائے گا. اس لیے کہتے ہیں کہ سچے معجزوں کی طرف مائل ہوا کریں. ہم لوگ بہت جلدی معجزے کی طرف گھومنا شروع ہو جاتے ہیں, اصل معجزے کی طرف حائل ہوا کریں. معجزے دکھائے گا دجال, معجزے دکھا کر لوگوں کو اپنی طرف کھینچے گا, دنیا کو خوبصورت بنائے گا. اگر ہمارا دل دنیا کی طرف ہوگا, ہم خدا نہ خواستہ اس کی طرف نہ چلے جائیں, اور وہ اپنے آپ کو مسیحا کہے گا کہ میں نجات دینے والا ہوں تمہیں, اور دشمن کام کر رہا ہے اس کے اوپر. ہاں ہم غفلت کے اندر ہیں, دشمن غافل نہیں ہے, دشمن کام کر رہا ہے اس کے اوپر.